السلام علیکم، دس از ارسلان فرام ماسٹر انڈیک، اور آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے گلیکسی M21 کے بارے میں۔ اب اس موبائل فون کو 16 مارچ کو انڈیا میں لانچ کیا جائے گا اور پاکستان میں اسے اپریل کے مہینے میں لانچ کیا جائے گا، جو کہ 15 اپریل سے پہلے پہلے پاکستان کی مارکیٹ میں لانچ کیا جائے گا۔ تو بھائی دیکھیں گے کیا ہوں گی اس کی اسپیسیفکیشن اور یہ کس پرائز رینج پر پاکستان کی مارکیٹ میں لانچ کیا جائے گا۔ تو ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئکن پر کلک کر کے آل پر سلیکٹ کر دیں، تاکہ میں جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو سب سے پہلے اس کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ تو جلدی سے آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں اور سب سے پہلے بات کرتے ہیں سیمسنگ گلیکسی M21 میں بلڈ کوالٹی کی۔ تو بھائی یہاں پر آپ کو جو بلڈ کوالٹی دیکھنے کو ملے گی وہ پولی کاربونیٹ پلاسٹک کی بلڈ کوالٹی دیکھنے کو ملے گی، اور اس کے ریئر پر آپ کو ٹرپل کیمرا سیٹ اپ دیکھنے کو ملے گا، ریئر پر آپ کو فنگر پرنٹ اسکینر بھی دیکھنے کو ملے گا۔ فرنٹ ڈسپلے کی بات کریں تو بھائی یہاں پر آپ کو جو ڈسپلے دیکھنے کو ملے گا وہ کافی زیادہ زبردست ہونے والا ہے، کیونکہ یہاں پر آپ کو 6.4 انچز کا ایک سپر ایمولیڈ ڈسپلے دیکھنے کو ملے گا، جو کہ 1080p کی ریزولوشن کے ساتھ ہوگا اور 403 کی پی پی آئی ڈینسٹی دیکھنے کو ملے گی۔ اب یہاں پر آپ کو فرنٹ پر کارنی گوریلا گلاس 3 کی پروٹیکشن بھی دیکھنے کو ملے گی، اور جو ڈسپلے ہوگا وہ کافی زیادہ وائبرنٹ اور کافی زیادہ اچھا ہونے والا ہے، کیونکہ یہاں پر سیمسنگ کا ڈسپلے ہے تو یہ کافی زیادہ اچھا ڈسپلے ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں سیمسنگ گلیکسی M21 میں کیمراز کی۔ تو اس کے ریئر پر آپ کو ٹرپل کیمرا سیٹ اپ دیکھنے کو ملے گا، جس میں مین کیمرا 48 میگا پکسل کا ہوگا، اس کے ساتھ ایک 8 میگا پکسل کا الٹرا وائڈ اینگل کیمرا ہوگا اور ایک 5 میگا پکسل کا ڈیپ سینسر ہوگا۔ فرنٹ کیمرا کی بات کریں تو بھی فرنٹ میں آپ کو جو ڈاچ نوچ ڈسپلے دیکھنے کو ملے گا اس میں آپ کو 20 میگا پکسل کا فرنٹ کیمرا دیکھنے کو ملے گا ڈاٹ نوچ میں۔ اور اگر یہاں پر بات کریں پروسیسر کی تو بھائی یہاں پر آپ کو سیمسنگ کا پروسیسر دیکھنے کو ملے گا، جو کہ سیمسنگ ایکزینوس 9611 والا پروسیسر ہے۔ اب یہ پروسیسر ہمیں کافی زیادہ موبائل فونس میں دیکھنے کو ملے گا، جیسے کہ M30s, M31, اس سے پہلے A50s اور A51 میں بھی ہمیں دیکھنے کو ملیا تھا۔ اب یہ تھوڑا سا پرانا پروسیسر ہے، لیکن یہ جو موبائل فون ہے جس پرائز رینج پر آئے گا اس حساب سے یہ کافی اچھا پروسیسر ہو جائے گا، کیونکہ یہ 10 نینومیٹر کے آرکیٹیکچر پر بیس ہے اور اس میں آپ کو مالی کا جی پی یو دیکھنے کو ملے گا۔ یہاں بات کریں آپریٹنگ سسٹم کی تو بھئی اس میں آپ کو سیمسنگ کی اپنی UI 1 دیکھنے کو ملے گی، اور اس کے ساتھ یہ آپ کو اینڈرائیڈ 10 ہی آؤٹ آف دی باکس دیکھنے کو ملے گا۔ اب اس موبائل فون میں بیٹری کی بات کرتے ہیں تو بھئی یہاں پر بھی آپ کو 6000 mAh کی بڑی بیٹری دیکھنے کو ملے گی، جیسے کہ ہمیں سیمسنگ گلیکسی M30s, M31 میں بھی دیکھنے کو ملی تھی، اور M21 میں بھی ہمیں 6000 mAh کی بڑی بیٹری دیکھنے کو ملے گی، اور اس کے ساتھ 18 واٹ کی فاسٹ چارجنگ کی سپورٹ بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اب یہاں پر 18 واٹ کافی کم ہے، کیونکہ میرے حساب سے یہاں پر جو باقی برانڈز ہیں وہ 20 واٹ کی اور اس سے زیادہ بھی فاسٹ چارجنگ کی سپورٹ پرووائڈ کر رہے ہیں، لیکن سیمسنگ نے یہاں پر 18 واٹ کی چارجنگ کو رکھا ہے۔ اس موبائل فون میں بایو میٹرکس کی بات کریں تو اس کے ریئر پر آپ کو فنگر پرنٹ اسکینر دیکھنے کو ملے گا، اور فرنٹ کیمرا سے فیس ان لاک کی فیسلٹی بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اب یہاں پر ایک سپر ایمولڈ ڈسپلے ہے، لیکن پھر بھی سیمسنگ نے آپ کو ریئر ماؤنٹڈ فنگر پرنٹ اسکینر پرووائڈ کر رہی ہے۔ تو بھئی یہ تھی سیمسنگ گلیکسی M21 کی اسپیسیفکیشنز۔ تو بھئی آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر پرائز اور لانچ ڈیٹ کی بات کریں تو بھئی سیمسنگ گلیکسی M21 کو 16 مارچ کو انڈیا میں لانچ کیا جائے گا 4GB RAM 64GB memory کے ساتھ۔ اس میں ابھی تک صرف ایک ہی ویریئنٹ کو کنفرم کیا گیا ہے، اور اس کی پرائز انڈیا کے مارکیٹ میں کچھ 12,000 سے 12,500 روپے ہوگی، اور اگر اسے پاکستان کے مارکیٹ میں کنورٹ کیا جائے یہ کچھ 28,000 سے 30,000 روپے بنتی ہے۔ تو بھی اس طرح یہ سیمسنگ کا پہلا موبائل فون ہو جائے گا جو آپ کو انڈر 30,000 سپر ایمولڈ ڈسپلے پرووائڈ کرے گا، اور اس میں 6000 mAh کی بڑی بیٹری ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیمسنگ پاکستان کی مارکیٹ میں اس کی کیا پرائز رکھتا ہے، اگر تو یہ انڈر 30,000 آتا ہے تو یہ کافی زیادہ زبردست موبائل فون ہو جائے گا پاکستان کی مارکیٹ میں۔ تو بھائی آج کی ویڈیو بس اتنا ہی، ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا، اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی کر لیں اور بیل آئکن پر کلک کر کے آل پر سلیکٹ کر دیں۔ دس از ارسلان فرام ماسٹر انڈیک، اللہ حافظ پاکستان، زندہ باد۔